محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام سامعین خیر و عافیت سے ہوں گے۔ محترم سامعین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ شعبان کا مہینہ آنے ہی والا ہے۔ آج سے شعبان کے کتنے دن باقی ہیں اس ویڈیو میں اس کو بتلایا جائے گا۔ اس خبر کو سننے کے لیے آخر تک ویڈیو میں بنے رہیے۔ محترم سامعین، شعبان کا چاند 20 فروری بروز پیر کے دن نظر آئے گا، اور 21 فروری بروز منگل، یعنی منگل کے دن شعبان کی پہلی تاریخ ہوگی۔ محترم سامعین، روزانہ چاند کی تاریخ اور چاند سے متعلق ہر خبر سب سے پہلے جاننے کے لیے اسلامک ڈیٹ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم۔